बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम देखेंगे कि शागिर्द ऑनलाइन गूगल क्लासरूम पे इम्तहान कैसे दे सकते हैं। तो जब आप गूगल क्लासरूम पे classroom.google.com की वेबसाइट पे जाके लॉगिन होंगे तो आप देखेंगे कि आपके क्लास में जो आपके उस्ताद ने आपसे कोई क्विज या असाइनमेंट ली है उसकी आखिरी डेडलाइन क्या है वो उसकी लिस्ट आपको नजर आएगी। इसका मतलब है ये इम्तहानात शुरू हो चुके हैं और आपको अब इनके जवाबात ऑनलाइन जमा कराने हैं। तो आप इस क्लास में जाएंगे। इसके अलावा यकीनन आपको और क्लासेस जो आपने ज्वाइन की हैं वो भी यहाँ नजर आ रही होंगी, लेकिन फिलहाल हमने एज अ स्टूडेंट एक ही क्लास ज्वाइन की है। तो इसको मैं क्लिक करूंगा और ये सारे इम्तहानात मुझे क्लास वर्क में नजर आएंगे। इनके मैसेजेस मुझे ऑलरेडी स्ट्रीम में नीचे यहाँ मिल भी चुके हैं और ईमेल में भी मुझे आ चुके हैं ऑटोमेटिकली। तो मैं क्लास वर्क में जाऊंगा तो इसमें अगर मैं नीचे जाऊं तो मैं देखता हूं कि मुझे एक क्विज मिला हुआ है जो कि कल इस तारीख तक ड्यू है, और एक असाइनमेंट भी मिली है जो 10:10 तक आज के दिन ड्यू थी, लेकिन अब 10:22 हो गए हैं। तो मैं इसको जमा कराने में लेट हो चुका हूं, तो क्यों ना सबसे पहले मैं ये जमा करा दूं। तो मैं इसको क्लिक करूंगा और ये देखूंगा कि ये तो उस्ताद ने एक सवाल पूछा था कि कुरान में कितनी सूरतें हैं, और ये चूंकि मैं ऑलरेडी लेट हो चुका हूँ तो ये यहाँ पे मेरे नाम से मिसिंग आ रही है। इसको जमा कराने के लिए मैं इसका पहले जो भी मुझे सही जवाब लगता है वो सिलेक्ट कर लूँगा, और इस सवाल को अगर मैं अलग से डिटेल में देखना चाहता हूँ तो मैं इस बटन को क्लिक करके इस सवाल के बारे में दीगर मालूमात जो उस्ताद ने फराहम की हैं वो भी देख सकता हूँ। फिलहाल मैं इसको चेक करके टर्न इन कर देता हूँ। तो अब ये उस्ताद को मेरा जवाब जमा हो जाएगा और मुझे वार्निंग आ रही है कि इसके बाद मैं इसको चेंज नहीं कर सकता। तो मैं इसको टर्न इन या जमा करा देता हूँ। तो ये मुझे मैसेज मिल गया है कि ये मैंने लेट जमा कराया है, और चूंकि ये पूरी क्लास से उस्ताद ने सवाल पूछा था इसलिए मुझे पूरे क्लास के बारे में मालूमात मिल रही है कि कितने शागिर्दों ने इसका जवाब ये दिया है। ये एक ही अभी तक जवाब जमा हुआ है जो कि मेरा खुद है, और किसी और शागिर्द ने अभी तक जवाब नहीं दिया, और अगर दिया है अगर वो देंगे तो उनकी तादाद यहाँ पर मुझे नज़र आएगी। तो उससे मुझे अंदाज़ा होगा कि मेरा जवाब किस हद तक दुरुस्त है या किस हद तक बाकी शागिर्दों से मुमासलत रखता है। अभी अगर मैं देखूं तो मुझसे एक क्विज़ भी लिया गया है जो कल तक ड्यू है, और वीक 2 में जाएं तो वीक 2 में मुझे एक असाइनमेंट लिखने को कहा गया है। तो सबसे पहले, और इसकी ड्यू डेट 6 सितंबर है जो कि अभी एक हफ्ते बाद है, चूँकि अभी इसकी डेडलाइन करीब है तो लिहाजा मैं ये क्विज़ दे देता हूँ। इसको क्लिक करें तो ये इसके मुझे एक लिंक मिलेगा। तो कुरान मजीद के नाम से एक उस्ताद ने एक क्विज़ हमें दिया है। इसकी डिटेल देखने के लिए हम व्यू असाइनमेंट पे क्लिक कर सकते हैं, या डायरेक्ट क्विज़ का जवाब जमा कराने के लिए इस लिंक को क्लिक कर देते हैं। तो मैं इस लिंक को ही क्लिक कर देता हूँ। एक और वेब पेज पे ये लिंक खुलेगा और मुझे इस क्विज़ की मालूमात मिलेंगी। मुझे तीनों सवालों के जवाब देने हैं और इसका क्विज़ का नाम द कुरान मजीद है। पहले मुझे शॉर्ट नोट ऑन सूरह फातिहा लिखने को कहा गया है। तो मिसाल के तौर पे मैं यहाँ पे एक शॉर्ट नोट सूरह फातिहा के बारे में टाइप कर दूंगा, सूरह अल फातिहा। तो ये नोट लिखने के बाद मैं अगले सवाल पे आ जाऊंगा। इसमें मुझे पहले एक तस्वीर दी गई है जिसमें सूरह बकरा की पहली कुछ 4 आयात दिखाई गई हैं, और नीचे सवाल है ट्रांसलेट दी अबव आयात इन उर्दू। तो ये उर्दू में तहरीर तो करना हर एक के लिए आसान नहीं होगा, इसीलिए मैं दोबारा स्पीच टेक्सचर का इस्तेमाल करते हुए इसका जवाब लिख देता हूँ। उर्दू लैंग्वेज चूज़ करके अलिफ लाम मीम, इस किताब में कोई शक नहीं परहेजगारों को राह दिखाने वाली है। इसको कॉपी किया, वापस क्विज में जाके इसको पेस्ट कर दिया। इसके बाद अगले सवाल में मुझे कहा गया कि करेक्ट स्टेटमेंट सेलेक्ट करें। तो कुरान में 30 पारे हैं और कुरान में 114 सूरतें हैं, और ये पहली सूरत कुरान की सूरह नास नहीं है। तमाम सवालों के जवाब देने के बाद मैं सबमिट के बटन को प्रेस करूंगा, और अगर तो ऑटोमेटिक मार्किंग हो गई है तो मैं अपना स्कोर भी देख सकता हूं, और अगर मुझे इजाज़त है एक और जवाब जमा कराने की तो मैं वो भी दे सकता हूं। तो फिलहाल मेरे उस्ताद ने चूँकि इसको मार्क नहीं किया इसीलिए मुझे यहाँ पे ये क्रॉस या गलत नज़र आ रहा है, लेकिन जब ये उस्ताद मुझे नंबर दे देगा तो मुझे यहाँ पे सही नंबर नज़र आएंगे। अब मैं इसको यहाँ से क्लोज़ कर देता हूँ और ओपन असाइनमेंट पे चला जाता हूँ। फिर वापस मुझे गूगल क्लासरूम पे ले जाएगा जहाँ पे मैं इसका जवाब पहले ही जमा करा चुका हूँ, और अब मुझे इंतज़ार है कि उस्ताद मुझे इसके नंबर दे।
واپس میں اپنے کورس ورک میں جاؤں گا، کلاس ورک میں، اور اس میں ویک 2 میں مجھے ایک اسائنمنٹ دی گئی ہے امتحان کے طور پہ، جو مجھے اسائن ہو چکی ہے، اور مجھے اس میں 500 الفاظ کے کوئی اسائنمنٹ جمع کرانی ہے۔ دیکھتے ہیں کہ اسائنمنٹ کیا ہے ویو اسائنمنٹ سے۔ اس سے مجھے کہا گیا ہے رائٹ اے نوٹ آن سم تھنگ، اور اس کو جمع کرانے کے لیے میرے پاس کئی آپشنز ہیں۔ اگر مجھے کوئی کنفیوژن ہے تو میں یہاں پر خفیہ طور پہ اپنے استاد سے ایک سوال جو پوچھنا چاہوں پوچھ سکتا ہوں۔ مثال کے طور پہ what is something، استاد جب اس کو پڑھیں گے تو مجھے یہاں پہ اس کا جواب دے سکتے ہیں، اور میرے پاس ایک ہفتہ ہے اس کو جمع کرانے کے لیے، لہٰذا میں ایک ہفتے تک استاد سے یہاں پہ ڈسکشن کر سکتا ہوں خفیہ طور پہ۔ لیکن اگر میں چاہتا ہوں کہ میرے سوالات کو باقی شاگرد بھی پڑھ سکیں اور ان کے دیے گئے جوابات کو بھی پڑھ سکیں اور اس سے مستفید ہو سکیں، تو وہ سوالات میں یہاں پہ کروں گا۔ مثال کے طور پہ kindly explain what you mean by something، اور اس کے جوابات بھی مجھے استاد کی طرف سے جو آئیں گے یا دوسرے شاگردوں کی طرف سے جو جوابات اس کے آ رہے ہوں گے وہ مجھے یہاں پہ نظر آئیں گے۔ جب اس کو جمع کرانے کے لیے میرا نوٹ تیار ہو گیا ہوگا، چاہے وہ ورڈ کی فائل ہو یا کوئی اور کسی اور شکل میں ہو، تو میں یہاں پہ ایڈ اور کریٹ کے بٹن کو کلک کروں گا۔ یہاں پہ میں اپنی ورڈ کی فائل کو جمع کرانا چاہوں تو وہ بھی کرا سکتا ہوں، اور اگر وہ گوگل ڈرائیو میں سیو کی ہے یا اس کا جواب ایک آن لائن لنک ہے جو مجھے ڈھونڈ کے جمع کرانے کو مثال کے طور پہ کہا گیا ہو، تو میں وہ لنک بھی اس کے ساتھ اٹیچ کر سکتا ہوں۔ اور چاہوں تو میں ایک نیا ورڈ کا ڈاکومنٹ، پاور پوائنٹ کی سلائیڈ، ایکسل کی شیٹ یا کوئی ڈرائنگ بنانا چاہوں تو وہ بھی بنا سکتا ہوں۔ مثال کے طور پہ یہ نوٹ میں ورڈ میں آن لائن لکھنا چاہتا ہوں تو میں ڈاکس کو کلک کر لیتا ہوں۔ یہ میرے لیے ایک بلینک ڈاکومنٹ بنا دے گا۔ اب میں اس کو کلک کر کے دوسری ٹیب پہ اوپن کر لوں گا۔ مثال کے طور پہ میں یہاں خاتم النبیین کے بارے میں ایک نوٹ تحریر کرنا چاہتا ہوں۔ اس کو سلیکٹ کر کے بولڈ اور اٹالک اور انڈر لائن بھی کیا جا سکتا ہے، اس کا سائز بھی بڑا کیا جا سکتا ہے، اور پھر اس کے نیچے اگر تحریر کرنا چاہیں تو ہم نوٹ بھی لکھ سکتے ہیں، صلی اللہ علیہ وسلم۔ اور یہ نوٹ ہم اردو زبان یا عربی یا کسی اور زبان میں اسپیچ ٹیکسٹرز کو استعمال کر کے بھی لکھ سکتے ہیں، جس طرح ہم نے پہلے دیکھا۔ جب ہم یہ کام کر چکے ہیں تو ٹرن ان کو یہاں پہ پریس کر کے ہم اس کو جمع کرا سکتے ہیں، یا آلریڈی پہلے سے ہی یہ سیو ہو چکا ہے۔ مثال کے طور پہ جب بھی ہم کچھ لکھتے ہیں یہاں پر تو یہ سیونگ کی آپشن آتی ہے اور یہ بتاتا ہے کہ یہ سیو ہو چکا ہے، تو اس کو سیو کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو ہم چاہیں تو یہاں سے بھی ٹرن ان کر سکتے ہیں، یا اگر بعد میں آپ اس پہ دوبارہ کام کر کے اس کو مکمل کرنا چاہتے ہیں تو فی الحال اس کو بند کر دیں۔ آپ واپس کبھی اس پہ آ کے، مثال کے طور پہ اگر آپ دوبارہ کل کلاس روم پہ آئیں اور پھر کلاس ورک پہ جائیں اور پھر ویک 2 میں آپ اپنی اس اسائنمنٹ کو ویو کریں تو آپ کی اسائنمنٹ یہاں پہ آپ کو دوبارہ نظر آئے گی، جو جس پہ بھی کام جاری ہے اور یہ ٹرن ان نہیں ہوئی، اس کو آپ کلک کریں تو آپ کو آپ کا کیا ہوا کام دوبارہ ملے گا، اور آپ اس کو اب آگے کنٹینیو کرنا چاہیں تو آپ آگے مکمل کر سکتے ہیں۔ جب آپ اس کو مکمل کر لیں تو چاہے یہاں سے جمع کرا دیں یا اس کو بند کر دیتے ہیں، اور آپ واپس یہاں آ کے اس کو ٹرن ان کر دیں، تو یہ آپ کو بتائے گا کہ اب یہ جمع ہونے والی ہے اسائنمنٹ، اس کو آپ ٹرن ان کر کے دوبارہ مکمل بند کر دیں۔ اچھی بات ہو کہ اس اسائنمنٹ میں آپ نے اپنا نام بھی تحریر کیا ہو، لیکن استاد کے لیے یہ جاننا آسان ہے کہ یہ کام کس نے کیا ہے۔ تو اب یہ جب جمع ہو چکی ہے تو اب استاد یہ پڑھ سکتا ہے، اس سے پہلے یہ نہیں پڑھ سکتا تھا۔ ابھی آپ چاہتے ہیں کہ ابھی ڈیڈ لائن گزری نہیں ہے، آپ اس کو جمع بھی کرا چکے ہیں، استاد اس کو پڑھ بھی رہا ہے، اور استاد نے آپ کو کہا ہے کہ نہیں اس میں یہ چیز کم ہے یا زیادہ ہے، اس کو آپ دوبارہ سے تحریر کریں اس حصے کو، تو آپ اس کو ان سبمٹ کر سکتے ہیں، اور ان سبمٹ کرنے کے بعد آپ کے پاس یہ دوبارہ یہ اسائنمنٹ
تبدیل کرنے کے لیے تیار ہو جاتی ہے. آپ اس میں جو بھی تبدیلی کہی گئی ہے، مثال کے طور پہ آپ کا نام اس میں مسنگ تھا، تو آپ یہاں کہہ سکتے ہیں اسائنمنٹ بائی می، اپنا نام تحریر کر دیں. اور بس اس کو کلوز کر دیتے ہیں اور ہم یہاں سے دوبارہ اس کو ٹرن ان کر دیتے ہیں. تو اب وہ ڈیڈ لائن سے پہلے اس میں تبدیلی کے ساتھ یہ اسائنمنٹ جمع ہو چکی ہے، لیکن جب یہ ڈیڈ لائن گزر جائے گی اس کے بعد شاید اس کو تبدیل کرنے کی آپشن استاد نے بند کی ہو اور ہم اس کو نہ تبدیل کر سکیں. یہاں سے ہم واپس اپنے کلاس روم میں چلے جاتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ ہم نے تمام چیزیں اسٹریم میں یہاں سے ہم پھر کلاس ورک میں چلے جاتے ہیں اور دیکھ لیتے ہیں کہ ہم نے یہ بھی ٹرن ان کر دی ہے اور یہ اسائنمنٹ اس کا بھی ہم جواب دے چکے ہیں اور یہ کوئز بھی ہم جمع کرا چکے ہیں ٹرنڈ ان. تو اس طرح ہمیں دیے گئے امتحانات جو آن لائن گوگل کلاس روم پہ ہوں ان کے جوابات دیے جا سکتے ہیں. السلام علیکم.